बुलेटिन के आगाज में आपको खबर दें, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला एक बार फिर मौखर कर दिया गया। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला कल नहीं सुनाया जाएगा। फैसला सुनाए जाने की नई तारीख कल बताई जाएगी। कल समाअत होगी, उस पर नई तारीख का ऐलान किया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने कल फैसला सुनाना था। अदालत ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया था। पहली बार 23 दिसंबर को केस का फैसला सुनाए जाने की तारीख मुकर्रर की गई थी। अदालत ने फैसला मौखर करके 6 जनवरी की नई तारीख मुकर्रर की थी। और अब ये खबर है कि कल भी ये फैसला नहीं सुनाया जाएगा। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का जेल ट्रायल 1 साल में मुकम्मल हुआ। पीटीआई रहनुमा और मुज़ाकराती कमेटी के रुकन असद कैसर का तहरीरी मुतालबा देने से गुरेज। कहते हैं कि हमने जो बातें मीटिंग के दौरान कहीं वो मिनट्स बन चुकी, उन्हें ही तहरीरी मुतालबा समझा जाए। किसी सूरत मुज़ाकराती अमल को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। हम यहाँ इंतहाई और मुस्बत फैसलों के लिए बैठे हैं। हमारे निकात वाज़े हैं और तहरीरी तौर पर देना रस्मी कार्रवाई है। हुकूमती कमेटी को वक्त दे रहे हैं, तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत करे। बानी पीटीआई के अलावा जो लीडरशिप है उससे भी राबता होना चाहिए। शेर अफजल मरवत ने दावा किया है कि बानी पीटीआई को नवंबर के महीने में नजरबंदी की ऑफर की गई थी। ये बात बानी पीटीआई ने खुद उनको बताई है। मजीद क्या कहना था, आइए जानते हैं। जो बात की थी, यही बात खान साहब ने की थी। खान साहब ने कहा था कि मुझे उन्होंने पेशकश की थी हाउस अरेस्ट की। इस नवंबर से शुरू हुई ये ऑफर और फिर बाद में ये ऑफर 20 दिसंबर को रिहाई के। ऑफर कैसे आई, कहाँ से आई? फिर शगोर साहब से आप ये सवाल पूछे ना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साहब इस बारे में बाखबर है। हाँ, देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अगर कोई एक शख्स जो है जो इन चीज़ों को जुटला सकता है या इसको मान सकता है तस्लीम, वो फिर शगोर है। एक अच्छा माहौल बन गया है। ये मैं ज़रूर देख रहा हूँ कि खान साहब की रिहाई ईद उल फितर से पहले होगी। कब से पहले होगी? ईद उल फितर से कबल होगी। ईद उल फितर से पहले आप खान साहब की रिहाई देख रहे हैं, यानी अगले 3 महीने हैं, तकरीबन 3 महीने से कम टाइम है। 2 महीनों के अंदर इंशाल्लाह होगा। खान साहब जो हैं उससे ये तवक्को रखना कि वो एग्जीक्यूटिव आर्डर का फ़ायदा उठाएंगे, ये बिल्कुल नामुमकिन है। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की हसन इकबाल कहते हैं कि पाकिस्तान को धरनों और एहतजाज की बजाय इस्तेहकाम की ज़रूरत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नया पाकिस्तान का नारा लगाकर आवाम को गुमराह किया। तशद्दुद और नफरत की सियासत मुल्क की तरक्की की राह में रुकावट है। मुल्क की तरक्की के लिए सबको मिलकर किरदार अदा करना होगा। नारोवाल में तकरीब से खिताब के दौरान उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए जानते हैं। अगर कोई रास्ते में रुकावट ना आई तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान दुनिया की तेज तरीन तरक्की करने वाली मईशतों में शामिल होगा। पीटीआई वालों ने लोगों को धोखा दिया था कि हम कोई नया पाकिस्तान बनाएंगे, जो उन्होंने पूरे मशरक़ वुस्ता के नक्शे को तब्दील कर दिया। वो पाकिस्तान में भी बदअमनी पैदा करना चाहते हैं। वो लोग जो हमें लड़ाना चाहते हैं, हमने उनके अज़ाइम को नाकाम बनाना है। एटमी ताकत को कमजोर करने का तरीका ये होता है कि उसके मुल्क के अंदर इंतशार पैदा किया जाए, फसाद पैदा किया जाए, आपस में लोगों को लड़ाया जाए। कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद पशेमां का पशेमां होना। कराची में 8 साला बच्चे इबाद की मैन होल में गिरकर हलाकत के बाद अब इंतज़ामिया को होश आ गया है। और आपको बताएं कि इंतज़ामिया ने शाह फैसल कॉलोनी में वाक़े के बाद गटर के ढक्कन लगाना शुरू कर दिए हैं, मगर शायद अब बहुत देर हो चुकी है और मासूम इबाद डूब कर जाँ बहक हो चुका है। ना जाना कि दुनिया से जाता है कोई, बहुत देर की मेहरबान आते आते। आगे बढ़ेंगे। कुर्रम वाक़या अमन ख़राब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का भी फैसला। कुर्रम वाक़े में मुलव्वस मुल्ज़िमान को किसी भी सूरत नहीं छोड़ा जाएगा। मुल्ज़िमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। कोहाट में होने वाले 4 घंटे तवील इजलास में ये फैसला हुआ। कुर्रम में डिप्टी कमिश्नर पर हमला करने वाले 5 अफराद की शिनाख्त हो गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का 5 मुल्ज़िमान और सहूलतकारों को फौरी गिरफ्तार करने का फैसला।
ضلع کرم میں گزشتہ روز امدادی کانوائی بھیجنے سے قبل ڈی سی کرم جاوید مسعود اور دیگر سرکاری اہلکاروں پر فائرنگ کے واقعے کے بعد کوہاٹ میں اعلی سطح کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں چیف سیکرٹری اور آئی جی خیبر پختونخوا سمیت دیگر حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ کرم واقعے میں ملوث دہشت گردوں کو کسی صورت نہیں چھوڑا جائے گا، ان کے خلاف سخت کارروائی اور کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ کرم میں اس وقت مکمل فائر بندی ہے، امن معاہدے پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ کرم کے دونوں فریقین کے ساتھ حکومت بات چیت کے ذریعے ہی تمام معاملات طے کرے گی۔ کرم واقعے میں ملوث دہشت گردوں کے خلاف تھانہ سٹی ڈی میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، جس میں اقدام قتل، خوف و ہراس پھیلانے اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے سمیت دہشت گردی کے دفعات بھی شامل کیے گئے ہیں۔ کرم میں 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دیا گیا ہے، جبکہ اشفاق خان کو ڈپٹی کمشنر تعیناتی کا اعلانیہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا اقتصادی، سیاسی اور ثقافتی تعلقات کو مزید فروغ دینے کے مشترکہ عزم کا اظہار۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ اقتصادی تعاون، علاقائی استحکام، موسمیاتی تبدیلی اور عالمی سطح پر باہمی مفادات کے فروغ سمیت متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کا 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ وزیر اعظم کی پاکستان کی ترقی کے سفر میں یو اے ای کے اہم کردار کی تعریف۔ تجارت، تجدید توانائی، ٹیکنالوجی، بنیادی ڈھانچے کی تعمیر و تجدید میں تعاون بڑھانے کے لیے پاکستان کے عزم پر زور دیا گیا۔ صدر یو اے ای کا پاکستان کے ساتھ اپنی دیرینہ شراکت داری کو بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ صدر یو اے ای نے خود گاڑی چلائی، وزیر اعظم شہباز شریف ساتھ تھے۔ گاڑی میں دونوں رہنماؤں کی کافی دیر تک غیر رسمی اور خوشگوار گفتگو بھی ہوئی۔ بھارت کو ایک اور دھچکا، چین نے لداخ کے اہم حصے اپنے نام کر لیے ہیں۔ چین نے لداخ کے کچھ حصے شامل کر کے 2 نئی کاؤنٹیز کے قیام کا اعلان کر دیا۔ پیش رفت پر مودی حکومت سیخ پا ہے اور بیجنگ کے خلاف احتجاج بھی ریکارڈ کرایا ہے۔ چین نے یہ اعلان 5 سال بعد سرحدی مذاکرات شروع کرنے کے چند دن بعد کیا۔ دسمبر 2024 میں چینی دفاعی ترجمان نے کہا تھا کہ سرحدی علاقوں میں امن برقرار رکھنے کے لیے مشترکہ کوششوں کے لیے تیار ہیں۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جسوال کا یہ کہنا ہے کہ 2 نئی کاؤنٹیز کے کچھ حصے لداخ میں آتے ہیں۔ 2020 میں لداخ میں سرحدی کشیدگی کے دوران دونوں ممالک کی فوجوں کے درمیان جھڑپوں میں کئی بھارتی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ بھارت اور چین کے درمیان سرحدی تنازع پر نئی پیش رفت خطے میں مزید کشیدگی کا باعث بن سکتی ہے، یہ کہا گیا ہے دفاعی ماہرین کی جانب سے۔ پاک بحریہ نویں امن مشقوں کی میزبانی کے لیے تیار۔ نویں بین الاقوامی امن مشقیں 7 سے 11 فروری تک منعقد کی جائیں گی۔ رواں برس پاکستان نیوی امن ڈائیلاگ کی بھی میزبانی کرے گی۔ امن مشقوں کے ساتھ پہلی مرتبہ امن ڈائیلاگ کا افتتاحی سیشن بھی منعقد کیا جائے گا۔ امن مشقوں کی افتتاحی تقریب پاکستان نیوی ڈاک یارڈ میں منعقد کی جائے گی۔ امن ڈائیلاگ میں نیوی چیفز، کوسٹ گارڈز اور ڈیفنس فورسز کے سربراہان شرکت کریں گے۔ امن مشقوں میں 60 ممالک اپنے بحری ہوائی جہازوں اور اسپیشل سروسز گروپس کے ساتھ شرکت کریں گے۔ امن مشقوں کے دوران پاک میرینز کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے مہارت کا مظاہرہ بھی کریں گے۔ امن مشقوں کے دوران 11 فروری کو انٹرنیشنل فلیٹ ریویو کا آغاز ہوگا، جبکہ انٹرنیشنل فلیٹ ریویو کے دوران پاکستان نیوی کے دستے کاؤنٹر پائریسی ڈیمو پیش کریں گے۔ پاک فضائیہ، پاک بحریہ اور شریک ممالک کے دستے فلائی پاسٹ بھی پیش کریں گے۔ اس کے علاوہ مشقوں میں اسپیشل آپریشن فورسز، ایکسکلوزیو آرڈیننس ڈسپوزل اور میرینز ٹیم بھی حصہ لیں گی۔ پی بی 45 کوئٹہ پر ری پولنگ کی بات کریں گے، جس کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج اب سامنے آ چکے ہیں اور نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی کے میر علی مدد جتک 6883 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر رہے ہیں۔ اسی سے متعلق مزید معلومات حاصل کریں گے بیورو چیف کوئٹہ عرفان سعید ہمیں جوائن کر چکے۔ جی عرفان، غیر رسمی ابھی تو یہ غیر حتمی یہ نتائج ہیں، لیکن کیا معلومات مزید آپ کو مل سکی اس حوالے سے؟ جی بالکل، الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئٹہ کے حلقہ پی بی 45 پر دوبارہ پولنگ کا فیصلہ دیا تھا، جس پر 15 پولنگ سٹیشن پر آج صبح 9 بجے سے پولنگ سٹارٹ ہوئی، شام 5 بجے تک پولنگ جاری رہی، جس میں اب تک کے جو نتائج ہیں جو موصول ہو گئے اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے علی مدد جتک 6883 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر آ گئے ہیں، جبکہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے نصر اللہ زیر 4112 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پہ، جبکہ جمعیت علماء اسلام کے عثمان پرکانی 3731 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پہ رہے۔ تو اس طرح یہ جو مارکا تھا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار علی مدد جتک نے جیت لیا ہے اور یہ فتح کر لیا ہے، اور اس سے پہلے بھی اسی حلقے پہ علی مدد جتک کامیاب ہوئے تھے، لیکن مخالفین کی جانب سے الیکشن کمیشن میں ان کے خلاف پٹیشن دائر کی گئی تھی، جس پر الیکشن کمیشن نے دوبارہ اس حلقے میں 15 پولنگ سٹیشن پر دوبارہ انتخابات کرانے کا فیصلہ کیا تھا۔ آج پولنگ
پولنگ ہوئی. صحیح، لیکن ساتھ ہی یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ یہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں. عرفان سعید، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ.